अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अनिका वॉइस के साथ आप सबको प्यार भरा सलाम। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। आज की कहानी हमें जिसने दी है इन्हीं की ज़बानी सुनते हैं। तो चलिए कहानी की जानिब चलते हैं। मेरे गांव से दूर 1 किलोमीटर दूर पीपल का एक बड़ा दरख्त है। ये एक बहुत बड़ा दरख्त है जिसकी शाखें लंबी और ऊपर से नीचे तक और ऊपर की तरफ मोर की शक्ल में खमीदा है। मुझे वो दरख्त इतना खौफनाक लगता है कि इस दिन के वाक़ये के बाद मुझे हंसी आती है। इस दरख्त की शाखें कम से कम आधे बेगे पर फैली हुई हैं। हो सकता है कि आप में से कुछ इस बात पे यकीन करें या ना करें, लेकिन मैं ये ज़रूर मानता हूँ कि भूत बुरी रूहें हैं। हर गली और हर चौराहे पर ऐसी बदरूहें हैं। हम नहीं देख सकते जब तक वो हमें दिखना ना चाहें। ये रूहें इस वक्त नज़र आती हैं जब किसी की रकम इस रूह के साथ मिलती है। मैं आपको एक ऐसी हकीकत की कहानी सुनाने जा रहा हूँ कि याद आते ही मुझे हंसी आ जाती है। अब मैं आपको इस वाक़ये के बारे में बताता हूँ कि मैं और मेरे दोस्त इस पीपल के दरख्त पर खेलने के लिए जाया करते थे। हम झूला झूलते थे, शाखों पर झूलों की तरह। इस दरख्त का साया इतना घना था कि तमाम परिंदे इस पर बैठते थे और हम गर्मियों में इस पर झूला झूलते थे। बहुत मज़ा आता था। वैसे इस दरख्त के बारे में लोग कहते थे कि इस दरख्त पर भूत रहते हैं, लेकिन हम बच्चों ने किसी पे यकीन नहीं किया, बस रोज़ खेलने जाते थे। एक दफ़ा का जिक्र है कि दोपहर का वक्त था। हम 3 दोस्त, मैं और मेरे 2 दोस्त इस दिन जल्दी रवाना हुए। दिन के 12 बज रहे थे। हम वहाँ पहुँचे और हमने मंसूबा बनाया कि हम एक ऊंची जगह पर जाएंगे और अगर वो लोग आएंगे तो हम भूत बनकर इनको डराएंगे। और हम अपनी पतलून में चंद पत्थरों पर चढ़ गए। दोस्तों, मैं आपको एक और बात बताता हूँ कि इस दरख्त से 2 खेत दूर एक दरख्त है। एक कुआं था जिस पर रस्सी और बाल्टी के अलावा कुछ नहीं होता था। जब हम खेलते खेलते थक जाते थे तो इस पर जाकर पानी पीते थे। एक वक्त चुका था जब हम इंतज़ार करते करते थक गए, लोग नहीं आए, तो हम में से एक ने कहा, चलो पानी पीते हैं और वापस आ जाते हैं। फिर मैंने इनसे कहा, मुझे प्यास नहीं है, तुम लोग चले जाओ। फिर वो नीचे उतर गए। ऐसा करते हुए हम पानी पीने चले गए। दोपहर का वक्त था और सूरज अपने अरूज पर था। गर्मी की लहर ज़ोरों से चल रही थी और हवा गिरदो गुबार उड़ा रही थी। आप लोगों को मालूम होगा मैं गांव में रहता हूं और वाक़या भी गांव का है। दरख्त की गोल शक्ल को डंडोरा कहते हैं। मैंने हवा का ऐसा ही एक गोला पीपल की दरख्त की तरफ आते देखा। वो बहुत सी मिट्टी लेकर आई और पीपल के दरख्त के तमाम पत्ते सरसराने लगे और कुछ मिट्टी की वजह से टूट कर गिरने लगे। मेरी आंखें बंद हो गईं, सब परिंदे उड़ गए। अचानक मेरी आंख खुली तो जो देखा वो एक काले चेहरे वाला शख्स था जिसके बड़े बाल थे और इतना ही खौफनाक शख्स मेरे सामने शाख पर बैठा हुआ था। अचानक खौफ के मारे मेरे हाथ छूट गए, गिर गया। मैं गिरते ही मैं बेहोश हो गया। मेरी आंख खुली तो देखा कि मेरे सामने दोस्त पानी पीकर वापस आ रहे थे। इन्होंने मुझे उठाकर बिठाया। नीचे पीपल के बहुत सारे पत्ते जमा थे, इसलिए मुझे ज़्यादा तकलीफ़ नहीं हुई। मेरी टांग से थोड़ा सा खून निकला। जब मेरे दोस्तों ने पूछा कि क्या हुआ है, मैंने इससे कहा, अभी मैंने इस दरख्त पर भूत देखा है। तमाम दोस्त सोच रहे थे कि असलम हमें डराने की कोशिश कर रहा है। इन्होंने कहा कि लगता है कि तुमको प्यास लगी है, इसलिए ऊपर से गिर गए हो, कि तुम पानी पियो और आओ, तब तक हम यहीं बैठे हैं। इनके इसरार की वजह से मैं पानी पीने जाना पड़ा। मैं वैसे भी डरता हूँ और मेरे हाथ पैर कांप रहे थे। मैं दिल ही दिल में सोच रहा था कि बस आज यहाँ से चला जाऊँ, कल से यहाँ नहीं आऊँगा। मैंने बाल्टी उठाकर कुएं में डाल दी। जैसे ही बाल्टी पहुँची, कुएं में से अचानक एक आवाज़ आई और वो आवाज़ से ऐसा लग रहा था जैसे कोई बार बार पानी में छलांग लगा रहा हो। मैं मज़ीद डर गया। जब मैंने रस्सी को आराम से पकड़े बैठा था तो मैंने कैसी आवाज़ निकाली। मैं जहाँ भी था कुएं के पानी में मुझे वही चेहरा नज़र आया।
اچانک میں پیچھے ہٹ گیا اور پیچھے سے کسی نے مجھے اس طرح ٹکر ماری کہ میں اپنے ہوش و حواس کھو بیٹھا اور ڈر کے مارے میں نے اپنے ہاتھ سے رسی چھوڑ دی اور میں کنویں میں گر گیا۔ جیسے ہی میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو وہی ڈرونا سا آدمی کھڑا تھا۔ میری آواز رک گئی۔ اس کے بڑے بڑے دانت تھے، لمبے بالوں والے دانت۔ ایسا لگتا تھا کہ اس نے زندگی میں کبھی دانت بھی برش نہیں کیے۔ اس کی جلد ایسی تھی جیسے کوئی جل چکا تھا۔ انسان اتنا خوفناک لگ رہا تھا کہ میری آنکھ کھلی، میرے جسم میں جان نہیں تھی۔ میں بے ہوش ہو کر گر پڑا۔ میرے دوست حیران تھے کہ وہ اب تک کیوں نہیں آیا۔ 5 منٹ بعد جب میری آنکھ کھلی، جب میں نے دیکھا میں پیپل کے درخت کے نیچے لیٹا ہوں، میں اور میرے دوست حیران تھے کہ میں یہاں کیسے آیا۔ میرے دوست مجھے اٹھا کر لے آئے تھے۔ میں جیسے ہی کھڑا ہوا تو دیکھا کہ میرے دوست کھڑے ہیں اور کہہ رہے ہیں، لگتا ہے تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، تمہیں پہلے بتانا چاہیے تھا، ہم کہیں سے پانی لے کر آتے اور اگر تمہیں کچھ ہو جاتا تو تمہارے گھر والے ہمیں مار ڈالتے۔ میں نے انہیں بتایا کہ میری طبیعت خراب نہیں ہے اور میں نے حقیقت میں بھوت دیکھا ہے۔ ان لوگوں کو یقین نہیں آتا تھا۔ کہتے کہ اسلم جب بھی بھوتوں کی بات کرتا تھا تو کہتا تھا کہ بھوت نہیں ہوتے، لیکن آج اسے کیا ہو گیا ہے جو ایسی باتیں کر رہا ہے۔ بھائیوں، اب 2 بج چکے تھے، یہ ہمارے دوستوں کے پہنچنے کا وقت تھا۔ میرے دوست نے کہا چلو اوپر چڑھ کر ان لوگوں کو ڈراتے ہیں۔ مجھے ڈر لگ رہا تھا لیکن میں جا کر اپنے دوستوں کے ساتھ تھوڑی اونچائی پر بیٹھ گیا، زیادہ اونچائی پر نہیں۔ جب وہ آئے تو ہم نے پتھر برسانا شروع کر دیے اور پھر کیا ہوا کہ تیز ہوا کا جھونکا آیا اور سب لوگ اڑ گئے۔ ہمیں ایسا لگا جیسے کوئی درخت کو جڑ سے اکھاڑ پھینکے گا کوشش کر رہا ہے۔ لوگوں نے سمجھا کہ اس درخت پر کوئی بھوت ہے اور وہ سب ڈر گئے اور بھاگ گئے، اور میں بہت خوش تھا کہ آج ہم نے انہیں ڈرا دیا تھا، لیکن ہمیں کم ہی معلوم تھا کہ وہ بھوت بھی یہ سب دیکھ رہا تھا اور اس نے درخت کو زور سے ہلایا۔ یہ سب دیکھتے ہی میرے دوست جلدی سے نیچے اتر گئے۔ اس بار اس کی نظریں تھیں سرخ اور اس کے دانت سرخ تھے۔ ہم وہاں سے بھاگے۔ میں نے وہ شاخ پکڑی جس سے میرا دوست لٹکا ہوا تھا۔ جس شاخ سے لٹکا ہوا تھا وہ ٹوٹ گئی اور وہ اچانک نیچے گر گیا۔ میں نے اسے اٹھایا بھی نہیں۔ میں بھاگا وہاں سے اور میرے دوست بھی ہمارے پیچھے آئے، لیکن ہم نے پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا۔ گھر پہنچتے ہی ہم نے آخری سانس لی۔ ہم نے دیکھا کہ ہمارا دوست گڈو نظر نہیں آ رہا، تو ہم نے اسے اسی طرف سے آتے ہوئے دیکھا۔ وہ دھیرے دھیرے آ رہا تھا۔ اس کی آنکھیں سرخ ہو رہی تھیں، اس کے تاثرات بدلے ہوئے تھے۔ ہم نے اس سے پوچھا کہ کیا ہوا ہے؟ اس نے کچھ نہیں کہا، بس ہمیں ایسی ہی نظروں سے دیکھتے ہوئے وہ چل پڑا اور سیدھا اپنے پلیٹ فارم پر بیٹھ گیا۔ اس کے تاثرات بدل گئے اور آواز بھاری ہو گئی۔ جب گھر کے تمام لوگوں نے اسے دیکھا اور کہا تم سب کہاں چلے گئے تھے، تو میرے دوست یاسر نے سب کو ساری کہانی سنائی، اور پھر ہمارے چچا نے کہا کہ میں نے ہمیشہ ان لوگوں کو بتایا ہے کہ پیپل کے درخت پہ بھوت ہے، لیکن یہ لوگ نہیں مانتے۔ اب دیکھو اس کو کیا ہوا ہے۔ اب جاؤ وہ دم والے بابا کو بلا کر لاؤ۔ ہمارے گاؤں میں ایک بابا ہے جو دم و درود کرتا ہے، وہ ان چیزوں میں ماہر ہے، اس سے لوگ انہیں بابا جی کہتے ہیں۔ میں پھر جاتا ہوں۔ بابا جی کو بلایا گیا۔ بابا جی نے مجھ سے کہا کہ پہلے کلی کرو اور جاؤ اور کچھ لیموں اور انڈے لے آؤ۔ پھر میں سب چیزیں لے آیا۔ تب تک بابا جی نے عمل کرنا شروع کر دیا۔ بابا جی نے کچھ پانی پر دم درود کیا اور یہ پانی میرے دوست پہ چھڑکا اور کہا بتاؤ تم نے اس لڑکے کو کیوں پکڑا اور تم کون ہو اور کہاں سے آئے ہو؟ پھر اس نے بتایا میں پاس کے پیپل کے درخت پہ رہنے والا بھوت ہوں۔ ان لوگوں نے مجھے دوپہر کو سونے نہیں دیا تو میں نے ان کو ڈرا کر پکڑ لیا۔ بابا جی نے کہا پیپل چھوڑ کر کہیں دور نکل جاؤ جنگل میں، وہ پیپل بچوں کے کھیلنے کے لیے ہیں۔ لیکن میں کہاں جاؤں گا؟ تو بابا جی نے کہا کیا تم ایسے ہی چلتے ہو یا میں اپنا عمل شروع کروں؟
اور بابا جی کی آنکھیں سرخ ہو گئیں تو بھوت بولا تم میرے کان چھوڑ دو تب ہی میں جاؤں گا، دیکھتے ہیں کیا اچھا بچہ ہے۔ میں اتنی جلدی سمجھ گیا۔ گڈو کا سانس اٹھا اور وہ ایسے نارمل ہو گیا جیسے وہ ابھی نیند سے بیدار ہوا ہے۔ پھر بابا جی نے کہا جاؤ، اب پیپل کا بھوت بھاگ گیا ہے، اب آپ کسی بھی وقت جا کر اس درخت پر کھیل سکتے ہیں۔ ہاں دوستو، تب سے ہم بھوتوں پر یقین کرنے لگے ہیں اور اب ان سے نہیں ڈرتے۔ جب بھی ڈر لگتا ہے اللہ کا کلام پاک پڑھ لیتے ہیں۔ تو دوستوں، یہ تھی ہماری آج کی کہانی۔ اگر کہانی آپ کو اچھی لگی ہو تو کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اس کے ساتھ ہی انیکا وائس کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔